खैबर पख्तूनख्वा से पीटीआई के दो अहम रहनुमा इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में ही मौजूद हैं। सूबाई वज़रा शाहराम तरकई और आतिफ खान से पूछते हैं कि आखिर होने क्या जा रहा है। सबसे पहले सर बहुत शुक्रिया आप दोनों के, आप हमारे स्टूडियो में आपने अपना वक्त दिया। सबसे पहले आतिफ खान साहब आपसे सवाल करना चाहूँगी, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली रहेगी या तहलील होगी? क्या इमरान खान वाकई असम्बली या तहलील करने का इरादा रखते हैं? बहुत शुक्रिया जी। हमारी कल मीटिंग हुई है इमरान खान साहब से, जिसमें हमारी जो लीडरशिप है प्रोविंस की उनकी मीटिंग हुई है और बिल्कुल 100% हमने अपनी तरफ से इमरान खान साहब को यही कहा है कि जैसे आप मुनासिब समझते हैं, जब आप मुनासिब समझते हैं, हमारी तरफ से कोई उसमें रुकावट नहीं है। जो हम इलेक्शन की तरफ जाना चाहते हैं, अगर उससे ये प्रोसेस आगे हो सकता है और इलेक्शन जल्दी हो सकते हैं तो हमें कोई एतराज़ नहीं है। हम बल्कि इस वक्त जो पार्टी की पॉपुलैरिटी है माशाल्लाह से पूरे पाकिस्तान में और फिर स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा में, तो हम तो कहते हैं जितनी जल्दी से जल्दी इलेक्शन हो जाए इंशाल्लाह अगले 5 साल हमें मिल जाएंगे और ज़्यादा मेजॉरिटी आ जाएगी। अच्छा ये बताइएगा सर कि सूबे की सतह पर पीटीआई तैयार है असम्बली तोड़ने के लिए या कुछ लोग इमरान खान के फैसले से मुत्तफिक नहीं है, क्या लगता है आपको? मुझे तो जहाँ तक पता है किसी को कोई एतराज़ नहीं है। आज बल्कि 3 बजे मीटिंग भी है, लेकिन जो तैयार नहीं होगा इस वक्त, जो खैबर पख्तूनख्वा में पार्टी की पोजीशन है, तो अगर कोई पॉलिटिकल फ्यूचर अपना ख़राब करना चाहता है तो वो तैयार नहीं होगा, वो इधर उधर करेगा। तो मेरे ख़्याल में इस वक्त तो खैबर पख्तूनख्वा में अगर कोई पीटीआई के टिकट से नहीं लड़ेगा तो उसको शिकस्त ही होगी। तो मेरे ख्याल में किसी को कोई एतराज़ नहीं होगा, इंशाल्लाह सारे मुतफिक हैं इस बात पे। सही है, आतिफ साहब हमारे साथ ही रहेगा। शाहराम तरकई की जानिब रुख करूंगी। सर वज़ीर आला के मुआविन ख़ुसूसी बैरिस्टर सैफ तो कह रहे हैं कि तोड़नी है तो पहले पंजाब असम्बली तोड़ी जाए, क्या समझते हैं आप? देखिए ये तो खान साहब का प्रेरोगेटिव है, उनकी सोच है और पंजाब में भी उनको बिल्कुल पूरी सपोर्ट है और खैबर पख्तूनख्वा में भी जिस तरह आतिफ ने कहा कि उनको सपोर्ट है और वो जो मुनासिब समझे, क्योंकि ऑब्वियसली एक्चुअल गेम प्लान उनको पता है कि वो किस तरीके से मूव करना चाहते हैं। मकसद ये है कि एक क्लियर स्टांस लिया है पार्टी ने और ख़ान साहब ने, और वो चाहते हैं कि इस वक्त इस मुल्क के लिए बेहतर ये है कि जो इकॉनमी के हालात हैं, ये जो महंगाई के हालात हैं और ये जो इंटरनेशनल ये हमारी गवर्नमेंट को जो कुछ रिस्पांस नहीं मिल रहा, क्योंकि इस गवर्नमेंट के पास कोई इम्पोर्टेड गवर्नमेंट के पास कोई मैंडेट नहीं है, तो वो चाहते हैं कि लोगों में जाएं, फ्रेश मैंडेट लेके आए हैं और लोग 22 करोड़ अवाम जिसको वोट दे वो जाके वहाँ पे इलेक्शन करवाए। तो बड़ा क्लियर स्टांस है और अगर पीडीएम उसको तैयार नहीं कर रही तो तहरीक इंसाफ खान साहब समझते हैं कि पंजाब और सिंध खैबर पख्तूनख्वा में हम रिज़ाइन करें और हम फ्रेश इलेक्शन में जाएँ। मेरे ख्याल से ये वाइज डिसीजन है। अच्छा शाहराम साहब ये भी बताइएगा कि अभी असम्बली में काफ़ी लोग ऐसे थे जो खान साहब की जो भी उनके फैसले हैं उनसे मुत्तफिक नहीं थे, मुनहरिफ अरकान भी हो सकते हैं, तो क्या लगता है आपको कि अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं जो उनकी आरा से मुख्तलिफ सोच रखते हैं? देखिए मुझे नहीं लगता कि ऐसा कोई है, क्योंकि एक तो हमारे पास जो मैंडेट है ये पार्टी का है, ये टिकट पार्टी का है, इमरान खान का है, वोट इमरान खान का पड़ता है, तहरीक इंसाफ का पड़ता है और ये हमारे पास अमानत है। जब पार्टी चाहे वो किसी भी मेंबर से, बल्कि पूरी असम्बली से वो इस्तीफ़ा ले सकते हैं, वो रिक्वेस्ट कर सकते हैं और देगा। जो नहीं देगा मेरे ख्याल से वो बेवकूफ़ी करेगा और मेरा नहीं ख्याल कि इतना कोई कम अकल वाला होगा जो इस वक्त ख़ान साहब की बात में हाँ में हाँ नहीं मिलाएगा। तो ख्वाहिशात जो भी होती हैं, लेकिन डायरेक्शन पार्टी की बड़ी क्लियर है और हम सब उसके पाबंद हैं और ख़ान साहब के साथ खड़े हैं, तो इंशाल्लाह कोई इशू नहीं होगा। आतिफ साहब आप बताइएगा कि ये कहा जा रहा था कि पहले कि पंजाब असम्बली डिसॉल्व की जाएगी उसके बाद केपी असम्बली डिसॉल्व की जाएगी, ऐसा कुछ है सामने आ रहा? देखिए इसमें कोई फ़र्क नहीं है, या असम्बली एक आगे होती है या दूसरी पीछे होती है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा कि कब कौन सी पहले ख़त्म होती है या बाद में ख़त्म होती है। असल मसला जो है वो ये है कि पूरी पॉलिटिकल जितनी भी हमारी पार्टी के MPs हैं उन्होंने आज इंशाल्लाह 3 बजे केपी और कल 3 बजे थी हमारे पंजाब के जो MPs थे, तो क्लियर कट एक उनको ख़ान साहब को उन्होंने इख्तियार दिया है कि आप जब डिसॉल्व करना चाहें मुनासिब वक्त जो आप समझते हैं वो आप करें, वो चाहे एक असम्बली पहले करें, दूसरी बाद में करें, इकट्ठी करें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। असल चीज़ जो है वो जो इमरान खान साहब भी बार बार ये कह रहे हैं कि इलेक्शन करवाएं, वो ये नहीं है कि हमें तो तहरीक इंसाफ को क्या फ़र्क पड़ेगा, अगर 2-4 महीने इलेक्शन लेट होते हैं, 6 महीने बाद हो जाते हैं, तहरीक इंसाफ को तो फ़ायदा ही है।
اور ہمارا ووٹ بینک بڑھ جائے گا، کیونکہ یہ موجودہ حکومت جو ہے ان سے لوگ اتنے تنگ ہیں، اور جتنا ٹائم گزرے گا ان کا ووٹ بینک نیچے جائے گا، ہمارا ووٹ بینک اوپر جائے گا. ہمیں تو کوئی فرق نہیں پڑ رہا، تحریک انصاف کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا، لیکن مسئلہ جو اصل ہے، جس نقصان ہو رہا ہے، وہ پاکستان کا ہو رہا ہے. آپ دیکھیں امپورٹس کی کیا حالت ہے، ایل سیز نہیں کھل رہی، پیسے نہیں ہیں امپورٹس کے لیے، اس کی وجہ سے را مٹیریل نہیں آ رہا، ایکسپورٹس گر گئی ہیں، فورن ریزرو جو ہیں ہمارے وہ گر گئے ہیں. تو یہ جو بھی حالات ہیں، یہ تو میرے خیال میں پاکستان کے لیے نقصان ہے. تحریک انصاف تو اگر 2-4-5 مہینے الیکشن لیٹ بھی ہوتا ہے تو ہمیں کوئی فرق نہیں ہے، لیکن پاکستان یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ ایسی اکانومی اور ایسی انسٹیبلٹی ہو جس سے خدا نخواستہ کوئی ایسا irreparable نقصان نہ ہو جائے ملک کا، جس کو بعد میں پورا کرنا مشکل ہو جائے. لیکن عاطف صاحب، خان صاحب نے تو خود بھی کہا ہے کہ ان سے کچھ لوگ متفق نہیں ہیں اور کچھ لوگوں سے وہ متفق نہیں ہیں. آج کی بھی ایک خبر تھی کہ جو ہے وہ کچھ 6 اراکین ہیں جو منحرف ہو سکتے ہیں. کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ دیکھیں، جب اسمبلی ڈیزالو ہو جاتی ہے تو اس میں تو اسمبلی پوری ختم ہو جاتی ہے، اس میں تو ریزائن کرنا یا نہ کرنا وہ تو فرق ہی نہیں پڑتا. اسمبلی چیف منسٹر ایڈوائس بھیج دیتے ہیں اور سمری سائن ہو جاتی ہے، تو اس میں تو وہ چوائس ہی ختم ہو جاتی ہے کہ کوئی ریزائن کرے یا نہ کرے. وہ تو اسمبلی آٹومیٹکلی ڈیزالو ہو جاتی ہے، اور وہ چیف منسٹر کا اختیار ہے، پنجاب کے چیف منسٹر کا اور کے پی کے چیف منسٹر کا، کہ وہ جب ڈیزولوشن کے لیے بھیجیں گے سمری تو اسمبلی خود ہی ڈیزالو ہو جائے گی. تو وہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کوئی ریزائن کرے یا نہ کرے، اس کی ممبرشپ ویسے ہی ختم ہو جاتی ہے. اچھا، ہمارے ساتھ ہی رہے گا عاطف صاحب. شہرام صاحب، آپ کی طرف رخ کروں گی. آپ کہیے گا، پہلے تو ہم نے دیکھا کہ بھائی بھائی میں تضاد سامنے آیا، اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ باپ بیٹی کی باتوں میں تضاد آ رہا ہے. مونس لائی کچھ کہہ رہے ہیں جبکہ چودھری پرویز لائی کچھ کہہ رہے ہیں. اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، چیف منسٹر پنجاب کی اور مونس دونوں کی خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے، اور خان صاحب کو انہوں نے اختیار دے دیا ہے، جس طرح کل خان صاحب نے کہا ہے. تو اگر اختیار دے دیا ہے اور خان صاحب کو گرین سگنل مل گیا ہے اور وہ خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، تو میرے خیال سے کوئی تضاد، کوئی ڈفرینسز، کوئی مسئلہ مجھے نظر نہیں آتا. اور ان کا وہ ہمارے اتحادی ہیں، اور اس وقت تحریک انصاف کی گورنمنٹ کو وہ ہیڈ کر رہے ہیں ادھر پنجاب میں. تو خان صاحب بھی عزت کی نگاہ سے ان کو دیکھتے ہیں، اور انشاءاللہ یہ ایک اچھا انہوں نے ایک ٹرن سیٹ کیا ہے کہ جب اختیار دے دیا ہے تو بیچ میں تو کوئی جواز ہی پیدا نہیں ہوتا ابھی اس بات کا. ٹھیک ہے، شہرام صاحب ہمارے ساتھ جائے گا. عاطف صاحب، آپ سے ایک آخری سوال کرنا چاہوں گی کہ آپ کا جو ٹارگٹ ہے الیکشن کی ڈیٹ لینے کا، اسمبلیاں تحلیل کرنے کے بعد، کیا لگتا ہے اچیو کر پائیں گے؟ دیکھیں، انشاءاللہ اچیو تو اس وجہ سے ہوگا کیونکہ ابھی تک میرے خیال میں ان کا یہ جو اندازہ تھا پی ڈی ایم کا کہ یہ شاید دھمکی دے رہے ہیں، یہ ویسے ہی کہہ رہے ہیں کہ جی اسمبلیز ختم کر دیں گے، گورنمنٹ ختم کر دیں گے، ان کا خیال تھا کہ یہ نہیں کریں گے. لیکن جیسے ہی ان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ تو واقعی اسمبلیز ختم کرنے کو جا رہے ہیں، تو یہ تو اگر یہ 2 اسمبلیز ختم ہوتی ہیں اور ان میں ری الیکشن ہوتا ہے تو وہ تو آپ نمبرز دیکھ لیں، تقریباً کوئی 650 کے قریب الیکشن بنتے ہیں، اور تقریباً کوئی 65% کے قریب پورے پاکستان میں الیکشن ہوگا. تو یہ گورنمنٹ پھر کیسے برداشت کرے گی کہ 65% ملک میں الیکشن ہو رہا ہو اور یہ اسلام آباد میں 27 کلومیٹر پہ بیٹھے ہوئے ہوں؟ تو اس سے تو میرے خیال میں یہ نہیں پریشر کو اس کو سسٹین کر سکیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں تو ان اے وے یہ بھی فائدہ ہے، اگر فار ایگزامپل ابھی الیکشن ہوتا ہے 3 مہینے بعد اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ دوبارہ سے اور مضبوط ہو کے آتی ہے 5 سال کے لیے، پنجاب میں گورنمنٹ بنتی ہے پی ٹی آئی کی، مضبوط گورنمنٹ بنتی ہے 5 سال کے لیے، اور پھر 8 مہینے بعد الیکشن ہوتا ہے، دونوں صوبوں میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہو اور نیشنل اسمبلی کا الیکشن ہو، تو وہ تو پھر ان لوگوں کو ہی نقصان ہے. یہی چیخیں گے کہ جی یہ دیکھیں حکومت ہے ان کی اور ہمیں نقصان ہو رہا ہے. تو اس سے اچھا ہے کہ اسمبلی ختم کر کے نہ ان کی حکومت ہو نہ ہماری حکومت ہو، اور بس الیکشن کروا دیں، لوگوں کو ڈیسائیڈ کرنے دیں، جس کو ووٹ دینا چاہتے ہیں ان کو ووٹ دے دیں. اگر یہ جیت گئے دھاندلی سے نہیں، اگر صحیح الیکشن جیت گئے تو ہم انشاءاللہ ان کو مبارکباد دیں گے. لیکن عوام کو پتہ چل گیا ہے اور ان کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ ان کو ووٹ نہیں ملنے والا، اسی وجہ سے الیکشن سے بھاگ رہے ہیں. اچھا شراب صاحب، جاتے جاتے بس یہ بتاتے جائیے کہ اگر ڈیٹ نہیں ملتی الیکشن کی تو نیکسٹ لاہ عمل کیا ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں، اگر ڈیٹ فی الحال تو ہمارے پاس ہمارے کارڈز ہیں، اور وہ کارڈز یہ ہیں کہ ہم کے پی اور خیبر پنجاب میں الیکشن کروا دیں. تو یہ اس میں اگر ہم اس میں چلے گئے تو ان پہ پریشر بڑھ جائے گا پولیٹیکلی. جس طرح عاطف خان کہہ رہے ہیں کہ کوئی 650 کے قریب سیٹس ہیں اور پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، کے پی بڑا امپورٹنٹ ہے. تو اگر ان دونوں میں الیکشن ہو جائے اور خیبر پختونخوا اور پنجاب میں تحریک انصاف کی میجورٹی آ گئی تو باقی پھر انشاءاللہ ہم سندھ میں بھی فوکس کریں گے
اور خان صاحب انشاءاللہ تب تک صحت یاب ہو چکے ہوں گے لیکن انشاءاللہ. سر اگر اس سے پہلے طریقے عدم اعتماد آ جاتی ہے دونوں اسمبلیز میں پھر دیکھیں دونوں میں نہیں ہو سکتا. کے پی میں تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اور پنجاب میں بھی نہیں ہوگا انشاءاللہ, کیونکہ آپ لائن نہیں کراس کر سکتے. اس پہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ ہے اور وہ بڑی کلیئر ہے. تو اگر وہ اس طرح کی ان کی کوئی عزائم ہیں, ان کو بڑی شرمندگی ہوگی. اور جب چیف منسٹر اسمبلیاں ڈیزالو کر رہے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ ان کو کوئی فائدہ ہوگا, بلکہ اس وقت جو ہے اپر ہینڈ وہ عمران خان کے پاس ہے. سارے کارڈز اس کے ہاتھ میں اور وہ بہتر اس کو لگا رہے ہیں, مطلب اس کو یوز کر رہے ہیں انشاءاللہ. صحیح, تو آنے والا وقت بتائے گا کہ ہواؤں کا رخ کس طرف ہے, اور امید تو اچھے کی رکھنی چاہیے. بہت شکریہ سر. عاطف خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, شاہرام ترکئی, آپ دونوں ہمارے اسٹوڈیو میں ہم سے بات کری, آپ کا بہت شکریہ.